बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सामा जायद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तारीख के आईने में एक आम तरीन टॉपिक जिस पर मैं आज बात करना चाहता हूं, इंटरनेशनल सतह पर सद्दाम हुसैन, मुअम्मर कज़ाफ़ी ऐसी शख्सियात हैं जिनको इंटरनेशनल लॉबी ने बाकायदा एक सोची समझी साजिश के तहत उनकी हुकूमत का तख्ता उल्ट दिया। मुअम्मर कज़ाफ़ी के हवाले से कुछ रिसर्च है मेरे पास, मैं चाहता हूँ कि आपसे बयान करूँ। मुअम्मर कज़ाफ़ी लीबिया के एक फौजी ऑफिसर थे। जिस तरह से लीबिया के अंदर जो हालात इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हैं, सियासतदान अपनी ज़ाती मफादात के लिए मुल्क का जो इस्तेमाल कर रहे हैं, मुल्क के हर इंसान को नोच रहे हैं, इसी तरह की हवा लीबिया के अंदर मौजूद थी। तो मुअम्मर कज़ाफ़ी ने फौजी बगावत करते हुए लीबिया के अंदर एक नया निज़ाम मुतारफ़ करवाया। और लीबिया के अंदर जब मुअम्मर कज़ाफ़ी ने इक़्तिदार संभाला तो उसके बाद मुल्क के तोलो अर्ज तक तरक्की पहुंची और तरक्की ने लीबिया की सड़कों का रुख कर लिया, गलियों का रुख कर लिया। हर आदमी खुशहाल हो चुका था। लीबिया के आम शहरी को घर, मुफ्त तालीम और खाने की सहूलियात तक जो मुहैया की जाती थी। और लीबिया के अंदर जब तेल निकल आया उसके बाद 16 लाख बैरल तेल जो लीबिया इंटरनेशनल सतह पर उसकी इंपोर्ट करता था। और लीबिया वाहिद ऐसी इस्लामी रियासत थी जो किसी इदारे या मुल्क की मकरूज नहीं थी। उन्होंने ना IMF से कर्जा ले रखा था, ना साथी ममालिक से कर्जा ले रखा था। ये इंटरनेशनल सतह पर भी ये चंद उन रियासतों में शामिल थी जिसने कभी कर्जा नहीं लिया था। लीबिया इतना तरक्की पसंद मुल्क हो चुका था, तमाम इस्लामी ममालिक के लिए एक रूल ऑफ मॉडल बन चुका था। लेकिन क्या हुआ कि आज लीबिया की सड़कों के अंदर बिनते हवा और इब्ने आदम फरोख्त हो रहे हैं और भूख ने लीबिया की गलियों का रुख कर लिया है। असल में इंटरनेशनल लॉबी अपने एक मखसूस एजेंडे के तहत जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उनके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा लॉन्च करती है। जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर 5th जनरेशन वॉर, जिस पर मैं ऑलरेडी तफसीलन आपको बयान कर चुका हूँ, इस तरह की चीज़ें लॉन्च की जाती हैं। आप तो जानते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त उम्मते मुसलमान के माथे का झूमर है, वाहिद एटमी रियासत है। तमाम जो मुसलमान ममालिक हैं वो पाकिस्तान की तरफ देखते हैं। इस सारे तनाजुर में इसी तरह की हवा। और लीबिया के जो मुअम्मर कज़ाफ़ी हैं वो बड़े जिद्दत पसंद थे, बड़े ही वो इस्लामी निज़ाम को लाना चाह रहे थे। इसके अलावा उन्होंने एक नया एक चीज़ मुतारफ़ करवाई। उन्होंने कहा कि हमसे कोई तेल खरीदना चाहता है या हमारी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट है वो हम मखसूस एक दिनार में करेंगे, सोने का सिक्का होगा। अब सोने का सिक्का अगर आएगा, डॉलर कहाँ पे जाएगा? अमेरिका के पास तो सोना है नहीं, तो वो तो कागज पर पूरी दुनिया को घुमाए हुए हैं। तो सोने के इस सिक्के ने डॉलर की कमर में इतनी ज़रब लगानी थी कि डॉलर किसी काम का नहीं रह जाना था। अफ्रीकी ममालिक तो बिल्कुल इसके लिए रेडी हो चुके थे। कई मुस्लिम ममालिक ने बाकायदा इस पर मीटिंग्स की थी। मुअम्मर कज़ाफ़ी इस बहुत मुताबिक हो चुके थे इस निज़ाम के लिए। लेकिन क्या हुआ कि सोने के दिनार लाने से पहले उनके खिलाफ लीबिया के अंदर एक मजमूमी एक प्रोपेगेंडा चंद लोगों का, जिन्होंने बगावत के नाम पर इनकलाब का नारा लगाया और उन्होंने इसी तरह कुछ लोगों को जो इस सिचुएशन को नहीं समझ पाए उनको गुमराह करना शुरू कर दिया। मुअम्मर कज़ाफ़ी की दौर में जब मैंने पढ़ा है 95% शरह खानगी भी हो चुकी थी, जो कि उससे पहले सिर्फ 6% थी। 6% से लेकर उन्होंने 95% तक उन्होंने तलीमी लेवल तक पहुंचाया। और वहां पर कोई ऐसा बच्चा नहीं था जिसे तालीम ना दी जाती हो, बल्कि हर बच्चे की पैदाइश पर $15,000 बाकायदा वजीफा दिया जाता था, जो कि उसके अखराजात और तालीम के लिए वक्फ कर दिए जाते थे। मुअम्मर कज़ाफ़ी के इस दौर में के अंदर लीबिया वो वाहिद रियासत थी अरबियों में जो जोरी प्रोग्राम के लिए बाकायदा तौर पर मैदान अमल में आ चुकी थी, एलानिया तौर पर। तो मुअम्मर कज़ाफ़ी की इस तमाम स्ट्रेटजी से मगरब खौफज़दा हुआ। उसने कहा कि ये हमारे निज़ाम के लिए ख़तरा साबित हो सकता है। जिस तरह से सद्दाम हुसैन को उन्होंने रस्ते से हटा दिया, तो वो सुल्तान उस्मानिया के बाद की वाहिद रियासत थी जिसने उम्मत मुस्लिमा के लिए एक नई उम्मीद की किरण जगाई थी। क्योंकि सुल्तान उस्मानिया भी उन्होंने जंग अजीम उन पर मुसल्लत करके, उसके बाद मुख्तलिफ 1951 की जंग हमारे सामने है, तो मुसल्लत करके टुकड़ों में बिखेर दिया उसको, शराज़े बिखर गए सुल्तानत उस्मानिया के। उसके बाद उम्मत मुस्लिमा एक पॉइंट पर यकजा नहीं हो सकी। उसके बाद मुअम्मर कज़ाफ़ी ने इस हवाले से तगोदो करना शुरू की, तो उसके नतीजतन क्या हुआ
کہ معمر قذافی کو انٹرنیشنل لابی نے باقاعدہ ایک مخصوص ایجنڈا لانچ کر کے لیبیا کے اندر اس کو تختہ الٹ دیا اور باقاعدہ اس کو سزائے موت دی. اور منافقت یہ تھی اس کا انٹرنیشنل میڈیا کی, انہوں نے ان کی وفات پر جو ان کو شہید کر دیا کہ میں تو شہید کہوں گا, تو اس پر جو چند جو بغاوت کرنے والے ملک دشمن عناصر کے ہتھے چڑھ گئے تھے لوگ, ان کے جشن کو انہوں نے باقاعدہ بھرپور کوریج دی اور اس طرح سے دکھایا کہ پورا لیبیا معمر قذافی کی اس موت پر خوش ہے. اس کے بعد ایک اشرہ بھی ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا معمر قذافی کی موت کو, تو آج لیبیا کی سڑکوں میں بھوک و افلاس کے ڈیرے ہیں. وہاں پر بنت حوا ابن آدم خود کو بیچنے پر مجبور ہو چکے ہیں. یہ صورتحال اس وقت لیبیا کی ہو چکی ہے. تو جو قومیں اپنے مخلص لیڈران کی قدر نہیں کر کے, ان کے ساتھ یہ صورتحال ہوتی ہے. اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے تمام امت مسلمہ کے لیڈران کو ایک پوائنٹ پر لانے کے لیے کوششیں جاری کی, تو ان کے ساتھ جو ہوا وہ بھی ہمارے سامنے ہے. اس کے بعد اب میں لنک کرنا چاہوں گا ساری صورتحال کو چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ. چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی جب ان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا تو انہوں نے ایک پیج لہرایا عوام کے اندر. انہوں نے کہا کہ جی میرے خلاف انٹرنیشنل لابی نے سازش کرتے ہوئے میری حکومت کا تختہ الٹ دیا. میں اس پر زیادہ تفصیل سے نہیں جاؤں گا, لیکن میں یہ چاہتا ہوں جو میرا مطالبہ ہے ڈی جے ایس پی آر, ان کو میں ٹیگ کر دیتا ہوں, آپ تک میرا پیغام پہنچے گا. اس کے علاوہ دیگر جو مقتدر حلقے ہیں, جو پاورفل شخصیات ہیں پاکستان کی, ان کو چاہیے کہ جو انہوں نے خط لہرایا پبلک کے اندر اور کہا کہ انٹرنیشنل ایجنڈے کے تحت ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا, تو اس کی شفاف تحقیقات ہونی چاہیے. کیونکہ اگر تو واقعتاً اس طرح کا غیر ملکی مداخلت ہوئی ہے تو کون کیسے کر سکتا ہے؟ پاکستان خود مختار ملک ہے, پاکستان کی آزادی پر ایک سوالیہ نشان پیدا ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اگر اس پر کوئی کھلم کھلا اس پر ایکشن نہیں لیا جاتا. اگر دوسری صورت میں اگر چیئرمین پی ٹی آئی نے وہ جھوٹ بولا اور اپنی سیاست چمکانے کے لیے ایک بیانیہ گڑا, تو ان کو سخت سزا دینی چاہیے, کیونکہ پاکستان کی سلامتی پر یہ ایک کڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن ابھی تک اس سائفر کے حوالے سے کوئی شفاف تحقیقات نہیں ہو سکی ہیں. چیدہ اس پر گفتگو ہوتی ہے لیکن کھل کر ابھی تک گفتگو نہیں ہو سکی ہے. لیکن جب تک سائفر کے حوالے سے صورتحال واضح نہیں کر دی جاتی, تو جس طرح سے صدام حسین, معمر قذافی کی شخصیات کو بعد میں سمجھ آئے امت مسلمہ کو, اسی طرح عمران خان کی نہ آ جائے. لیکن عمران خان کیونکہ اس حوالے سے ایک اور بھی کافی نئی ہائی پریٹ ہو چکی ہے. کل اسرائیلی وزارت خارجہ نے ایک بیان دیا, اس میں انہوں نے پاکستان کے اندرونی معاملات کو ڈسکس کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر جو جبری گمشدگیاں ہیں, جبری گرفتاریاں ہیں, اس کی روک تھام ہونی چاہیے. انسانیت کی تسلیل اس وقت پاکستان میں جانی ہے. سب سے پہلے تو شرم آنی چاہیے اسرائیلی ریاست کو کہ فلسطین آپ کے ماتھے پر داغ بن چکا ہے. فلسطین کے اندر جو حالات ہیں انٹرنیشنلی ہر آدمی جانتا ہے, پوری دنیا جانتی ہے کہ آپ نے کس طرح سے ان سے پہلے ان کا ملک چھینا, پھر ان کی ریاست چھینی, پھر ان کی عبادت کرنے کی جو تمام تر اختیارات تھے, جو ان کے حقوق تھے وہ چھین لیے. اس کے بعد ظلم کی انتہا کر دی, اور آج آپ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں. انٹرنیشنل سطح پر ہمارے سیاسی اختلافات بلائے طاق ہم رکھ دیتے ہیں. نواز شریف ہوں, عمران خان ہوں, آصف علی زرداری ہوں, فضل الرحمان ہوں, سراج الحق ہوں, سعد حسین رضوی ہوں, انٹرنیشنل سطح پر ہم کی عزت کرتے ہیں کیونکہ پاکستان کے معاملات میں وہ ہمارے پاکستان کے مسائل ہیں. پاکستانی لیڈران ہیں. انٹرنیشنل سطح پر جب آپ سے بات کریں گے تو ہم ان پر بات نہیں کریں گے. ہم بات کریں گے فلسطین پر, روہنگیا پر, برما پر, ہم بات کریں گے افغانستان کی آزادی جو آپ نے چھینی, ہم بات کریں گے عراق پر, ایران پر, شام پر جس طرح سے آپ نے مسلمانوں کے اندر گھیرا تنگ کر دیا, ہم بات کریں گے روہنگیا پر جس طرح سے آپ نے روہنگیا کے اندر مسلمانوں کی عصمت دری کی, ان کی بیویاں تک گھروں سے اٹھا کر لے گئے. اور یقینی طور پر یہ اتنا افسوسناک عالم اسلام کے اندر واقعہ تھا کہ جس کی مثال نہیں ملتی. برما کے اندر جس طرح سے لوگوں کو زندہ کاٹ دیا کہ ہم بات کریں گے برما پر, ہم بات کریں گے. اس کے علاوہ جو برمی نوجوان ہیں جن کے سروں سے آپ فٹ بال کھیلتے رہے, اور انسانیت کی اس سے بڑی تبدیلی کیا ہو سکتی ہے. ہم بات کریں گے افغانستان پر جس طرح سے اپنے اسنے وسنے ملک پر قبضہ کر کے اس پر جنگ مسلط کر کے اس کو کھنڈرات کی شکل دے دی. ہم بات کریں گے عراق پر کہ صدام حسین کے بعد کون اس کا والی وارث بنا.
اس طرح کئی مسلم ممالک ہیں، چھوٹے چھوٹے جزیرے ہیں جہاں پر انہوں نے انسانیت سوز واقعات رقم کر دیے اور امت مسلمہ خاموش تماشائی بنی رہی. لیکن وقت آ چکا ہے کہ امت مسلمہ کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے. یہ جو انٹرنیشنل لابیز ہے مسلسل کبھی صدام حسین کی صورت میں، کبھی معمر قذافی کی صورت میں، کبھی ذوالفقار علی بھٹو کی صورت میں، ہر صدی میں، ہر عشرے میں ہمارے کمر پر ضرب لگاتے آئے ہیں. تو جب تک ان کا منہ توڑ جواب نہیں دیا جائے گا، جب تک ہم ڈالر کے تسلط سے، IMF کے تسلط سے آزاد نہیں ہوتے، تب تک ہم انہی طرح کی جنگوں کے اندر پھنسے رہیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اسامہ زاہد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.